آج ہمارے گھروں میں جتنی بے برکتی ہے، جتنی بے برکتی ناپاکی سے آتی ہے، لوگ کہتے ہیں نا کمائی بھی کرتے ہیں برکت کوئی نہیں، لوگ کہتے ہیں، بعض کہتے ہیں رزق میں تنگی ہے، بعض کہتے ہیں رزق آتا ہے برکت کوئی نہیں، تو برکتیں تو خود ہم نے برباد کر رکھی، رزق کی تنگی کا سبب آقا نے بتایا، فرمایا نوم صبح یمن اور رزق، فرمایا صبح کے وقت سوئے رہنا اور نماز چھوڑ دینا، امام الانبیاء نے فرمایا آنے والے رزق کو بھی روک دیتا ہے، صبح کا سونا آنے والے رزق کو بھی روک دیتا ہے، اور اب یہ ہمارا کلچر بنتا جا رہا ہے، صبح دیر تک سوئے رہنا، چھٹی ہو تو دیر تک سونا، تو یہ لغوشت ہے جو رزق کو روک رہی ہے، پھر کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ نہ دھونا رزق کو روک دیتا، پھر بہت دیر تک میاں بیوی کا ناپاک جسم لے کے پھرتے رہنا اور غسل نہ کرنا جلدی رزق کو روک دیتا، کھڑے ہو کے پیشاب کرنا رزق میں برکت پیدا کر دیتا، اس طرح کی بہت سی قباحتیں ہیں کہ لوگ وہ کرتے ہیں اور رزق، اور بہت سے لوگ ہیں رزق آتا ہے برکت اس لیے نہیں ہے کہ عورتیں نیل پالش لگاتی ہیں، جس عورت نے نیل پالش لگا رکھی ہو اس کو سات سمندروں میں بھی غسل دے دو وہ پاک نہیں ہوگی، اگر جسم ناپاک جب تک نیل پالش نہ اتارے، کیونکہ یہ کمور ہو جاتا ہے، اور اصل ناخنوں تک، کیونکہ وہ پیٹ کی طرح ہے نا نیل پالش، اصل ناخنوں تک پانی نہیں پہنچتا اور جسم ناپاک رہتا، تو ایسی بہت سی عورتیں جو ہاتھوں سے آٹا گوندھتی ہیں، وہی روٹی جو مرد کھاتے ہیں، مرد سجدے کرتے ہیں مگر سجدے سجدے نہیں رہتے، ٹکرے بن جاتی ہے، کہ جو آٹا کھا کے آئے تھے، جو روٹی کھا کے آئے وہ ناپاک ہاتھوں نے آٹا گوندھا تھا، اس کا جسم ہی سامنے آٹا گوندھا، ایک بزرگ اللہ رب العزت نے انہیں یہ رتبہ عطا کیا تھا کہ ہوا میں مہوے برباد ہو جاتے تھے، ہوا میں اڑتے تھے، ایک دن بیوی سے کہنے لگے کہ اللہ کا شکر ہے میں نے بڑی محنت کی ہے کہ اس درجے پہ جا پہنچا، بڑی کوشش کی میں نے، راتوں کو جاگا ہوں، نفل پڑے ہیں، وظیفے کی ہے کہ اس درجے پہ رب نے پہنچا دیا کہ اب میں اڑ سکتا ہوں، بیوی کہنے لگی اس میں تنہا تمہارا کمال نہیں ہے، کہنے لگی میری محنت بھی شامل ہے، تیری اس پرواز میں، تیری اس اڑان میں، تیرے اڑنے میں میری محنت بھی شامل ہے، اس نے کہا حیرت کی بات، راتوں کو جاگا میں اور سوئی تو، محنت میں نے کی تو آرام سے رہی، تیری محنت اس میں کہاں سے شامل ہے، اس نے کہا اچھا کل پھر اڑ کے دکھا دوں، دوسرے دن بہت کوشش کی مگر پرواز نہ ہو سکی، جہاں جا رہی رہے رو کر کہنے لگے میرے پر کہاں گیا، وہ قوت ختم ہو گئی جو اڑاتی تھی مجھے، کیا کیا تو نے، بیوی کہنے لگی میں نے صرف اتنا کیا ہے، آگے پہلے جب بھی آٹا گوندھتی تھی وضو کر کے گوندھتی، اب بغیر وضو کی آٹا گوندھ کے میں نے تمہیں روٹی کھلا دی، سمجھ رہے ہیں، امام الانبیاء کے گھروں میں اس نے تو صرف وضو چھوڑا، ہماری تو اکثر عورتیں غسل کرنے نہیں جاتی، جسم ناپاک رہتا ہے،